جو قرض مخروض لوگ ہیں. ساتواں فی سبیل اللہ. فی سبیل اللہ میں علماء لکھتے ہیں سب سے پہلے اللہ کی راہ میں جو جو کوششیں شامل ہیں, لیکن اس کے علاوہ بھی علماء کہتے ہیں اس میں یہ بھی شامل ہے کہ قرآن و سنت کی تعلیم دینے والے ادارے, اسلامی تعلیمات کو عام کرنے کے لیے کتابیں وغیرہ کا چھاپنا, ٹھیک ہے, اسی طرح دعوت اللہ کے لیے تمام جو کام کیے جاتے ہیں ادارے اور افراد, ان کو زکوٰۃ دی جا سکتی ہے. لیکن اصل جہاد فی سبیل اللہ, اصل اللہ کی راہ میں جو جو کوششیں شامل ہیں. لیکن اس کے بعد علماء لکھتے ہیں دعوت و تبلیغ کے کام والے ادارے یا پھر افراد جو کرتے ہیں ان کو بھی دیا جا سکتا ہے, یہ بات بھی آپ ذہن میں رکھیں. اور آٹھواں